उधर दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के महाज पर भी सरगर्म है। मुस्लिम लीग नून के पीटीआई के मजीद नाराज अरकान से राबित है। नून लीग ने दावा किया है कि उन्हें मजीद 20 अरकान ने हिमायत की यकीन दहानी करा दी है। इंतखाब के वक्त नून लीग को 220 से जायद वोट मिलेंगे। नून लीग का चीना ग्रुप से भी राबिता। चीना ग्रुप ने मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। मजीद जानते हैं लाहौर से हमारे नुमाइंदे मियां शाहिद अदीम से। मियां शाहिद अदीम, जैसे कि नून लीग की जानिब से 220 अफराद की हिमायत का दावा सामने आ रहा है, इन दावों की कितनी हकीकत है? हमारे ज़राए का कहना है कि मुस्लिम लीग नून इस वक्त जो है वो सियासी जोड़ तोड़ में मसरूफ़ है, राब्तों में मसरूफ़ है। और उन्होंने ये दावा किया है, जब हमारी उनसे बात हुई तो नून लीग के ज़राए ने हमसे ये दावा किया कि उनके पास 203 अफराद इस वक्त मौजूद हैं और उनकी नंबर गेम पूरी है। उनका ये कहना था उनके साथ 20 से ज़ायद जो नाराज़ पीटीआई के अरकान असम्बली हैं वो भी मौजूद हैं। और जब वोटिंग होगी वज़ीर आला पंजाब के लिए तो उनके 220 से ज़ायद वोट्स होंगे। ये नून लीग के ज़राए दावा कर रहे हैं और उनका ये कहना है कि चीना ग्रुप से भी उनके राब्ते हैं और चीना ग्रुप ने जो है मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया है। यहाँ पर मैं ये बताता चलूँ कि नून लीग की ज़राए ने हमारे सामने ये दावा किया है कि ये 20 अरकान वो हैं जिनका ताल्लुक जहांगीर तरीन ग्रुप या अलीम खान ग्रुप या मलिक असद खोखर ग्रुप से नहीं है, बल्कि ये एक अलहदा ग्रुप है जिनसे उनका राब्ता है और ये बहुत जल्द जो है वो भी सामने आ जाएंगे। जी मियां शाहिद नदीम, ये बताइएगा कि जब वफाकी महाज के ऊपर मुनहरिफ अरकान के वोट नहीं डलवाए गए तो अब इतनी बड़ी तादाद में पंजाब में वोट डलवाकर इन्हें नाअहल करवा लिया जाएगा तो फिर ये किस तरह संभालेंगे? जी देखिए, यहाँ पर जो है वो इन मुनहरिफ अरकान के बगैर जो है वो नंबर गेम पूरी नहीं होती, क्योंकि नंबर गेम यहाँ पर 186 जो अरकान है उनकी अक्सरियत चाहिए है, जबकि 195 अरकान की हिमायत का दावा था जब इत्तेहादी भी साथ थे पीटीआई का और जो मुस्लिम लीग काफ है उनके 183 और 10 184 और राह हक पार्टी के उनके साथ थे। लेकिन राह हक पार्टी के जो है वो उन्होंने भी मुस्लिम लीग नून को वोट देने का फैसला किया है। तो इस तरह यहाँ पर 186 की सादा अक्सरियत के लिए मुस्लिम लीग नून को जो है वो यहाँ पर नाराज और मुनहरिफ अरकान की जरूरत है। जब हमारी इसी मौजू पर मुस्लिम लीग नून के ज़राए से बात हुई तो उनका ये कहना उनके साथ के बगैर जाहिरी बात है तहरीक अदम-ए-एतमाद तो कामयाब नहीं होगी। अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस महाज पे जीत जाती है तो आप क्या देखते हैं कि तहरीक अदम-ए-एतमाद की कामयाबी की सूरत में आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कितने अरकान पंजाब असम्बली हैं जिनको नाअहल होता देख रहे हैं? जी देखिए, जो यहाँ पर है वो तहरीक अदम-ए-एतमाद तो नहीं है। यहाँ पंजाब में तो जो है वो वज़ीर आला का इंतखाब है, क्योंकि इसके लिए जो है वो 2 नामजद उम्मीदवार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से चौधरी परवेज इलाही नामजद उम्मीदवार हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून की जानिब से हमजा शहबाज शरीफ जो है वो उम्मीदवार है। तो यहाँ पर जो है वो रेफरेंस भी जो है वो ये कहा जा रहा था, फयाजुल हसन चौहान जो कि तर्जुमान है चौधरी परवेज इलाही की, उन्होंने भी ये कहा कि इनको जो है वो डी सीट करवाएंगे। लेकिन यहाँ पर जब हमारी बात हुई सही, मैं आपकी तरफ वापस आता हूँ मियां शाहिद नदीम। इसी बीच हमें ज्वाइन कर चुके हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पंजाब असम्बली में पार्लिमानी लीडर सैयद हसन मुर्तज़ा साहब। हसन मुर्तज़ा साहब, बहुत मशकूर हैं आपके वक्त के। एक तरफ वफाकी हुकूमत के महाज पे आपने जीत हासिल कर ली है और अब दूसरा महाज है पंजाब का। क्या समझते हैं, चौधरी परवेज इलाही भी नंबर्स गेम पूरा होने का दावा करते हैं, दावा आपकी तरफ भी है, ये सूरत हाल कब तक खुल के सामने आ जाएगी कि फैसला किसके हक में हुआ? जी देखें, ये तो काफी दिनों से बात खुलकर सामने आ चुकी है कि ऑपोजिशन के पास कितने लोग हैं और हुकूमती इत्तेहाद के पास कितने लोग हैं। तो इसमें तो मेरा ख्याल है कोई दो राय नहीं है कि ऑपोजिशन जो है वो बड़ी वाज़ेह अक्सरियत के साथ इंशाअल्लाह ताला अपना सीएम इलेक्ट करवाएगी पंजाब के अंदर। अब दूसरी तरफ से एक दिन भी ये कोशिश नहीं की गई कि इलेक्शन करवा लिया जाए या नंबर गेम जो है वो शो कर दी जाए, या अगर उन्हें इतना ही जीतने पर और उनके नंबर्स पूरे हैं तो फिर असेंबलियों को इस तरह सील करना, इस तरह खारदार तारे लगाना, रेंजर्स खड़ी करना, पुलिस खड़ी करना, फिर असेंबली की सिक्योरिटी खड़ी करना, फिर रास्ते बंद करना, अगर वो इतना जीतने की पोजीशन में है तो ये सारा कुछ वो क्यों कर रहे हैं एक्सरसाइज? आप क्या समझते हैं कि जब तहरीक अदम-ए-एतमाद वज़ीर आज़म के खिलाफ जो थी वो कामयाब हो गई है, उसके बाद अब सूरत हाल वैसी नहीं होगी जो 2-3 दिन पहले थी पंजाब की? देखें, सूरत हाल बिल्कुल पहले दिन से क्लियर है
اور اپوزیشن جو ہے وہ مرکز میں بھی اکثریت میں تھی اور پنجاب میں بھی اکثریت میں ہے. اب ان کی ایک عادت ہے کہ انہوں نے آرام سے جانا نہیں ہے, ان کو بھیجنا, کیونکہ ذلت عزت یہ میرے پروردگار کے پاس ہے نا. جتنی ذلت مقدر اور نصیب میں لکھی جا چکی ہے وہ تو لینی ہی لینی ہے. اب یہ ٹانگیں اڑا کر کھڑے ہو گئے ہیں کہ ہم نہیں جائیں گے, ہم نہیں جائیں گے, تو بالآخر جو عوامی ایک غیظ و غضب ہے اسے تو برداشت کرنا پڑے گا. سید حسن مرتضیٰ صاحب, آپ نے پنجاب کی سیاست میں بڑا عرصہ گزارا, پارلیمانی طور کے اوپر آپ نے بہترین کردار ادا کیا, تقاریر بھی آپ کی عوامی ہوتی رہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اس تحریک عدم اعتماد میں کیا ملا؟ وفاق جو ہے وہ آپ نے پاکستان مسلم لیگ نون کو دے دیا, پنجاب بھی آپ پاکستان مسلم لیگ نون کو دینے جا رہے ہیں, سندھ آپ کے پاس پہلے تھا, وہ تحریک عدم اعتماد سے پہلے بھی تھا, وہ بعد میں بھی ہے, تو پیپلز پارٹی کے پھر گول کیا ہیں؟ بہت شکریہ جی. دیکھیں جی, پاکستان پیپلز, مجھے تھوڑا سا تفصیل سے جواب دینے دیجئے گا. جی. دیکھیں جی, پاکستان پیپلز پارٹی نے اس میں جو گیم کیا ہے نا وہ اب نظر نہیں آ رہا آپ کو, لیکن آپ ان دی لانگ رن دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کا جو ویژن تھا, جو آج سے 2 سال پہلے انہوں نے کہا کہ آؤ باہر نکلو, اے پی سی کی, پھر اس کے بعد پی ڈی ایم بنائی اور پھر بھرپور جلسے کیے, اس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں ساری آپشنز جو ہے وہ ایگزاسٹ کرنی چاہیے بحالی جمہوریت کے لیے, اس فاشسٹ حکومت سے چھٹکارے کے لیے. تو اس وقت پی ڈی ایم نے ان کی بات نہ مانی, انہوں نے کہا نہیں استعفے دو, ہم پی ڈی ایم سے علیحدہ ہو گئے. پھر وہ خود ہمارے نیریٹو پہ آئے, کل جسے کہتے تھے کہ وہ کم سن بچہ ہے, چھوٹا ہے, عمر میں چھوٹا ہے, پھر اسی عمر میں چھوٹے کو آ کے اپنا بڑا مانا, اپنا اسے کہا کہ آپ کا ویژن درست تھا, ہم آپ کے ویژن پہ آتے ہیں اور نو کانفیڈنس کی طرف چلتے ہیں. پھر اسی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے پوری عوام کو کراچی نظار قائد سے لے کے اسلام آباد تک لانگ مارچ کیا, اس میں عوامی ایشوز اجاگر کیے, قوم کے اندر ایک ریفرینڈم کروایا, لوگ سڑکوں پر نکلے اور وہ لوگوں نے دیکھے اتنے بھرپور جلسے اور وہ لانگ مارچ. اسلام آباد پہنچ کر انہوں نے نو کانفیڈنس موو کیا اور وہ نو کانفیڈنس کامیاب ہوا. یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا لانگ مارچ ہے جس کو عوامی تائید بھی حاصل تھی, اور پھر یہ تیسرا لانگ مارچ تھا. اس سے پہلے عدم اعتماد تھا, اس سے پہلے 2 عدم اعتماد ہوئے جو ناکام ہوئے. یہ پہلا عدم اعتماد ہے پاکستان کی. کامیابی تو بہت بڑی آپ کی ہے کہ پہلی عدم اعتماد, تاریخ تبدیل ہوئی ہے پاکستان کے اندر. لیکن حسن صاحب, باتیں یہ ہوتی ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت اچھا کھیلا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کو پتہ یہ ہے کہ اگلے انتخابات میں اس کو سامنا کرنا پڑے گا پاکستان مسلم لیگ نون سے اور پاکستان تحریک انصاف سے. 2 بڑی جماعتیں یہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو پی ایم ایل این سے مل کے باہر کر دیا, اب پی ایم ایل این کو اقتدار میں لا کے باہر کریں گے, کیونکہ 1.5 سال یہ گڈ گورننس تو دے نہیں سکتے, کیونکہ اتنا کباڑا ہے, کیسے بہتر کریں گے؟ تو پھر بالآخر وہ پلس پوائنٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا. تجزیے کا حق رکھتے ہیں آپ, اس تجزیے کا حق رکھتے ہیں آپ, یہ بات کہہ سکتے ہیں, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا ماضی گواہ ہے کہ ہم نے سیاسی قوتوں کو ساتھ لے کر چلے ہیں اور ان کے ذریعے ہم نے اس ملک سے آمریت کو ختم کیا ہے, ہم نے اس ملک سے نظریہ ضرورت کو ختم کیا ہے, ہم نے اس ملک کے اندر عوام طاقت کا سرچشمہ عوام منوایا ہے, ہم نے سوشلزم ہماری معیشت ہے یہ ہم نے تسلیم کروایا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے گیم کچھ نہیں کیا. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس وقت ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے جس میں لوگوں میں بانٹنے کا جو شعور رکھتی ہے, جو لوگوں کو ساتھ ملا کر چلتی ہے. آج کسی سیاسی جماعت سے پوچھیں تو وہ کہیں گے کہ آصف علی زرداری اگر گارنٹی دیتے ہیں تو ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. چلے حسن صاحب یہ بتا دیں, پنجاب کا وزیر اعلیٰ پاکستان پیپلز پارٹی کا اور وزیر اعظم پاکستان پیپلز پارٹی کے کب دیکھ رہے ہیں؟ آپ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ آنے والا جو وقت ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے. فی الحال ہمیں ضرورت ہے, ہماری ضرورت ہے اس ملک کو
پاکستان کو اس کو کھڑا کرنے کے لیے یہاں سے بڑے عرصے کے بعد آمریت ختم ہوئی ہے، آمریت کی کٹ پتلیاں ختم ہوئی ہیں. ہمیں تھوڑا وقت دیجیے سیاسی قوتوں کو مضبوط کرنے کا، پاکستان کو مضبوط کرنے کا، عوام کو مضبوط کرنے کا. حسن صاحب ایک آخری سوال، جس طرح کے معاشی چیلنجز درپیش ہیں، کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا ٹف ٹائم ہوگا آپ تمام جماعتوں کے لیے اس سیاسی گرداب سے نکلنے کے لیے؟ یہ بہت بڑے چیلنجز ہیں جو آج ہمارے سامنے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے پاکستان پیپلز پارٹی نے ماضی میں بھی ان چیلنجز سے ملک کو نکالا ہے، اور اب بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کو اس 1.5 سال میں نکال کر دکھائیں گے کہ پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا ہے. قائد اعظم کا پاکستان، شہید ذوالفقار علی بھٹو کا پاکستان، محترمہ بے نظیر بھٹو کا پاکستان، جو ایک بہتر پاکستان ہے، ہم اس طرف جا رہے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ تمام پاکستان کی سیاسی جماعتیں جو ہیں، پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں، وہ مل بیٹھ کے فیصلے کریں، بہتری کے فیصلے ہوں، جس سے جمہوریت بالادستی بھی قائم ہو سکے، معاشی طور پہ بہتری بھی قائم ہو سکے اور سیاسی استحکام بھی قائم ہو سکے. پاکستان پیپلز پارٹی کے پنجاب اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر سید حسن مرتضیٰ صاحب نے وقت دیا. اب مرتضیٰ صاحب بہت مشکور ہیں آپ کے وقت کے. اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا. باخبر